اللهم صل على محمد وآل محمد. عمل مزین شریعت کا زین کہتے ہیں، عمل مزین شریعت کا زین کہتے ہیں، بطون قلب نبوت کا چین کہتے ہیں، جو سر کٹا کے جھکا دے سرے غرور یزید، جو سر کٹا کے جھکا دے سرے غرور یزید، اسے سنہ کی لغت میں حسین کہتے ہیں، سبحان اللہ، سنہ کی لغت میں حسین کہتے ہیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مختلف عنوانات کا ایک چھوٹی سی تقریر ہے، تمام روح ازاں ہے باپ تو بیٹا نماز دین، واہ سبحان اللہ، روح ازاں ہے باپ تو بیٹا نماز دین، مسجد علی کی ہے تو مصلی حسین، سبحان اللہ، جاگیر کبریا ہوئی تقسیم اس طرح، کعبہ علی کا عرش معلی حسین، سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ حیدری، صبر و سکون کا ناز وہی دل کا چین ہے، صبر و سکون کا ناز وہی دل کا چین ہے، مظلوم ہو کے بھی جو شہِ مشرقین، مظلوم ہو کے بھی جو شہِ مشرقین، پوچھی متائے دامن اسلام جب کبھی، اسلام کہہ اٹھا میرا سب کچھ حسین، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس شان سے اس شان سے جائیں گے سرِ حشر بھی ہم لوگ، اس شان سے جائیں گے سرِ حشر بھی ہم لوگ، مولا تیری چاہت کا بھرم ہاتھ میں ہوگا، جھک جھک کے ملیں گے ہمیں دربانِ ارم خود، جھک جھک کے ملیں گے ہمیں دربانِ ارم خود، سینے میں تیرا عشق علم ہاتھ میں ہوگا، سینے میں تیرا عشق علم ہاتھ میں ہوگا، جو ناطقِ قرآن نے دیا لوگِ سنا سے، اچھا قلم کہتے ہیں، قلم دو، یعنی قلم یہ مطلب یا تو کاٹ دینی تھی قلم کسی اثر قلم، اور ایک قلم لکھنے والا تھا، یہاں پہ محسن اقبی نے قلم کو بہت خوبصورت استعمال کیا، میں تیزی سے بولوں میں جائے مگر آپ کو خود سمجھتے ہو کہ اس مصرے میں دونوں قلم ایک ساتھ استعمال ہوں گے، اس قطعے میں آخری شان، جو ناطقِ قرآن نے دیا لوگِ سنا سے، جو ناطقِ قرآن نے دیا لوگِ سنا سے، پیغام وہ دنیا سے مٹے گا نہ مٹا ہے، قانون نے حسین ابن علی برسر صحرا، قانون نے حسین ابن علی برسر صحرا، عباس نے ہاتھوں کو قلم کر کے لکھا ہے، سبحان اللہ، سبحان، عباس نے ہاتھوں کو قلم کر کے لکھا ہے، یہی یہی خیال میرے دل کا چین رہتا ہے، یہی کلام یہی خیال میرے دل کا چین رہتا ہے، میں کیا کروں کہ یہی نور عین لگتا ہے، برا نمان کے نیزے کی نوک پر مجھ کو، برا نمان کے نیزے کی نوک پر مجھ کو، زمین عرش سے اونچا حسین لگتا ہے، سبحان اللہ، زمین عرش سے اونچا حسین لگتا ہے، کس نے کہا کہ مفتی و ملا کی شر میں، کس نے کہا کہ مفتی و ملا کی شر میں، یا دشمن علی کی حدود اثر میں، جنت خریدنے کو چلا ہے تو جان من، بہت شکریہ، جنت خریدنے کو چلا ہے تو جان من، بہلول کے سجے ہوئے نیلام گھر میں، واہ واہ واہ، سبحان اللہ، بہلول کے سجے ہوئے نیلام گھر میں، ایک سوال، کچھ وہ چیزیں جو ہمیں جن کے بارے میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اہل بیت ان چیزوں سے بہت نسبت رکھتے ہیں یا بہت اشتیاق رکھتے ہیں یا بہت محبت رکھتے ہیں، ان میں سے ایک چیز قرآن ہے،
اور اس کی واضح دلیل یہ ہے کہ شب عاشورہ کے سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام نے جنگ کرنے کو روکنے کی بات کی اور حضرت عباس علیہ السلام سے کہا کہ جاؤ اس بڑھتی ہوئی فوج کو روکو. تو اس کے لیے حضرت عباس کو یہی پیغام دیا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ آج کی رات میں قرآن کی تلاوت کروں. یہی ایک بات اس بات کی واضح دلیل ہے کہ سید الشہداء کو قرآن سے کتنا انس اور قرآن سے کتنا لگاؤ. مثال کے طور پہ اگر عاشورہ کی جنگ شب عاشورہ ہو جاتی تو کیا امام حسین کی مرتبے میں کوئی کمی ہوتی ہے؟ جو مرتبہ انہیں خدا کی بارگاہ میں آج ملا ہے وہی ملا رہتا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. مگر حسین ابن علی پھر بھی اس کے باوجود کہ ان کے مرتبے میں کوئی کمی نہیں ہوئی تھی، ایک وقت ایک رات کی مہلت لیتے ہیں تاکہ قرآن کی تلاوت کریں. آپ اس بات سے دیکھیے، اس بات سے یہ سوچیے کہ قرآن امام حسین کے لیے یا اہل بیت کے لیے کتنا اہم ہے اور اس سے کتنی لذت وہ حاصل کرتے ہیں. ایک اور مقام پر سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اچھا اکیلے گھروں میں رہتے ہوئے ہمیں ڈر لگتا ہے، وحشت ہے کہ کوئی بات کرنے والا نہیں ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، اور بالخصوص اگر ہم کسی ریگستان میں تنہا ہوں تو پھر ہماری وحشت کا عالم اور شدید ہو جاتا ہے. سید سجاد نے کیا کیا؟ سید سجاد کہہ رہے ہیں اگر مشرق اور مغرب کے تمام افراد کو موت آ جائے، یعنی پوری دنیا کا کوئی زندہ نہ بچے، سب مر جائیں اور میں تنہا رہ جاؤں، پوری زمین پر میں سید سجاد تنہا رہ جاؤں، پھر بھی مجھے وحشت نہیں ہوگی اگر قرآن میرے ساتھ ہو. اب دیکھنے قرآن سے کس قدر انسیت اور کس قدر لگاؤ ہے اہل بیت علیہ السلام. نہ سمجھیے کہ اہل بیت کو قرآن سے لگاؤ ہے بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے شیعہ بھی قرآن سے لگاؤ پیدا کریں، ہمارے شیعہ بھی قرآن میں دقت کریں، ہمارے شیعہ بھی قرآن میں زحمت کریں، ہمارے شیعہ بھی قرآن کے مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کریں. کہ امام باقر فرماتے ہیں کہ شیعان علی ہی فقط و فقط زیادہ نمازیں پڑھنے والے اور زیادہ قرآن کی تلاوت کرنے والے. یعنی کہ قرآن کی تلاوت کرنا شیعوں کی شناخت میں سے ایک شناخت ہے. مگر انفارچونیٹلی اگر ہم اپنی سوسائٹی کو دیکھیں تو قرآن اتنا مشہور نہیں ہے، قرآن اتنا پاپولر نہیں ہے. ہم لوگ اتنی شدت کے ساتھ یا اتنی انسیت کے ساتھ یا اتنی محبت کے ساتھ یا اتنے اشتیاق کے ساتھ قرآن کی تلاوت نہیں کرتے یا قرآن پر تفکر و تدبر نہیں کرتے جتنا کا اس کا حق ہے یا اہل بیت نے ہم سے چاہا ہے. اچھا ہم یہاں پر جو ظاہر پیغام دے رہے ہیں، پہلا پیغام وہ یہی ہے کہ بھائی قرآن کی تلاوت کریں اور قرآن کے مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کریں. مگر یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ قرآن کو کیوں پڑھنے پڑے؟ کیا صرف ایصال ثواب کے لیے یا حصول ثواب کے لیے قرآن نہ پڑھا جائے یا اس کا مقصد کچھ زیادہ ہے؟ اس کا مقصد بہت زیادہ ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ قرآن کتاب زندگی ہے، قرآن نصاب زندگی ہے، قرآن ہماری زندگی کی کتاب ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو مثال پیش کرتا ہوں کہ فرض کریں کوئی میڈیکل ڈاکٹر ہے، وہ کسی پیشنٹ کا علاج کر رہا ہے مگر علاج کرتے ہوئے وہ پھنس گیا ہے، اسے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ اس کا علاج کس طرح کرے. ڈاکٹر شاہ مجھے معاف کریں، ایسے ہی ایگزامپل میں نے ڈاکٹر کی کرتا تھا، کسی طرح میں اشارہ نہیں ہے کہ فرض کریں یہ ڈاکٹر ہے، اسے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ پیشنٹ کا علاج کس طرح کرے. اب وہ کیا دھیان ڈالتا؟ اب وہ دوبارہ اپنی ٹیکسٹ بک کھولے گا کہ یار دیکھتے ہیں ٹیکسٹ بک میں اس مسئلے کا یا اس بیماری کا کیا حل لکھا تھا. اسے ٹیکسٹ بک مدد کرے گی اس پرابلم کو سالو کرنے میں. جب ہم کہتے ہیں کہ قرآن زندگی کی کتاب ہے، اس کا مطلب جب آپ کو زندگی میں کوئی مسئلہ ہو، جب آپ کو زندگی میں کوئی دشواری ہو، جب آپ کو زندگی میں کوئی پرابلم ہو، تو آپ ایک مرنے کے لیے رک کے قرآن کی طرف دیکھیں اور قرآن سے پوچھیں کہ اس مسئلے میں کیا کیا جائے. میں آپ کو کچھ مثالیں دیتا ہوں کہ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں قرآن کس طرح یوز کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر فرض کریں کوئی شخص آپ کے پاس آئے، کوئی دوست آپ کے پاس آئے اور وہ غیبت شروع کر دے آپ کے ساتھ کسی انسان کی. اب آپ قرآن سے پوچھیں گے یار یہ غیبت کر رہے ہیں، میں اس کا کیا کروں؟ یا فرض کریں کوئی دوست آپ کے پاس آئے اور وہ آپ سے کہیں چلو یار کوئی نہیں ہے ڈسکو چلتے ہیں، ہر جگہ کھلا ہوا ہے کہیں بھی جا سکتے. تو اب آپ قرآن سے پوچھیں گے یار دیکھو یہ دوست مجھے یہ کہہ رہے ہیں، میں اس کا کیا کروں؟
یا فرض کریں کہ خدا نہ خواستہ کوئی فحشا کی طرف وہ آپ کو دعوت دیتا ہے یا کوئی کسی اور برائی کی طرف دعوت دیتا ہے، تو فوراً آپ کو قرآن کی کوئی آیت ذہن میں آنی چاہیے کہ قرآن اس کے بارے میں مجھے کیا کہہ رہا ہے، کہ میں اس کی یہ بری دعوت قبول کروں یا نہیں. تو اگر آپ قرآن سے پوچھیں گے تو قرآن فوراً آنسر کرے گا یا وَيْلَتَا لَيْتَنِ لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا، کہ کاش میں نے اس انسان کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. بس قرآن آپ سے کہہ رہے تھے اس انسان کی دوستی اچھی نہیں. یہ میں آپ کے سامنے کچھ مثالیں لگ رہا ہوں کہ کس طرح آپ کو اپنی زندگی میں قرآن یوز کرنا تھا اور کس طرح ہمیں اپنی زندگی میں قرآن یوز کرنا تھا. مثال کے طور پہ اکثر شاید آپ سے ابھی کچھ لوگ یہ سوچ رہے ہو کہ جب ممبروں سے نصیحت کی جاتی ہے یا نصیحت یا عرف عام میں نصیحت کی جاتی ہے تو لوگ کہتے ہیں یار یہ کیا پکا رہا ہے، چھوڑ یار یہ کیا اس کی باتیں سنے. اگر کوئی آپ کو نصیحت کرے آپ قرآن سے پوچھیں کہ یار اس کی نصیحت سننا چاہیے یا نہیں، تو قرآن آپ سے آگے بڑھ کے کہے گا ان نشرت دعا عند اللہ ثم البكم الذين لا يعقلون، کہ اللہ کے نزدیک سب سے بدترین وہ ہیں کہ جنہیں نصیحت کی جائے اور وہ نصیحت کو قبول نہ کریں. ایک سلام اللهم صل على محمد. یا مثال کے طور پہ کوئی مومن آیا اور مجھ سے لڑنا شروع کر دیا، نہیں صرف مجھے بولنے دیں، اللهم صل على محمد وعلى محمد. ہو سکتا ہے کہ یار یہ کہ مومن سے لڑ رہا ہے، اس کا جواب میں لڑائی سے دوں یا کیا کہہ دیا، یا فرض کریں کسی نے مجھے برا بھلا کہہ دیا، یا چلے فرض کریں کسی مومن کی وجہ سے مجھے نقصان ہو گیا، میں قرآن سے پوچھوں کہ یار دیکھو اس کی وجہ سے مجھے نقصان ہوا ہے میں کیا کہہ دیا. قرآن آگے بڑھ کے آپ سے کہے گا انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، کہ نہیں دیکھو مومنین آپس میں بھائی ہیں اور اپنی آپس کی رنجشوں کو ختم کرو. بس قرآن مجھے کیا درس دے رہا ہے، قرآن مجھے درس دے رہا ہے کہ محبت کرو. اگر وہ تمہیں کچھ غلط کہہ بھی رہا ہے تو اس کا جواب محبت سے دے. سب اچھی طرح سمجھیں اور اتنا اچھی طرح پڑھیں کہ قرآن روزمرہ کی زندگی میں ہمارے سامنے آ کر ہمیں ہدایت کرائے. حضرت گفتگو یہ کیا کہیں کوئی تاریخ سے مثال ملتی ہے؟ ملتی ہے. حضرت فضلہ علیہ السلام کے جو اہل بیت بہت عظیم ہیں، بہت برگزیدہ ہیں، مگر زہرا کے خاندان کی ایک کنیز ہے، یعنی جو ان کا آفیشیل ڈیزیگنیشن ہے وہ ظاہر ہے وہ ایک کنیز ہے، مگر آپ دیکھیے اس کنیز کو قرآن کس طرح یاد ہے اور اس کنیز کو قرآن کس طرح اس کے ادراک میں موجود ہے. کہ وہ کسی راستے سے گزر رہی تھی تو کسی رہبر نے پوچھا کہ بھائی آپ کہاں سے آ رہی ہیں، وہ جانتا تھا کہ یہ کون ہے، کہ یہ فضا ہے رسول اللہ کے خاندان کی نوکر کنیز. تو حضرت فضا نے یہ نہیں کہا کہ میں مسجد سے آ رہا ہوں، حضرت فضا نے قرآن کی ایک آیت پڑھی اور وہ آیت کون سی تھی، وہ آیت تھی سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام، کہ پاک ہے خدا جس نے اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا سفر کرایا. اس نے سوال کیا، پوچھا تھا آپ کہاں سے آ رہے ہیں، اور حضرت فضا نے جواب دیا کہ پاک ہے خدا جس نے اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی کا سفر کرایا، یعنی وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں مسجد حرام سے آ رہا ہوں، یعنی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں مسجد حرام سے آ رہی ہوں. اس کے جواب میں انہوں نے قرآن کی ایک آیت پڑھی کہ آپ دیکھیں قرآن انہیں کتنا یاد تھا کہ اس ایک انسیڈنٹ پر انہیں قرآن کی یہ آیت آئی اور انہوں نے اس آیت کے ذریعے سے اس سوال کا جواب دیا. اس نے ایک طویل کوئسچن اینڈ آنسرز کا سیشن ہے جس میں حضرت فضا نے ہر جواب جو ہے وہ قرآن سے دیا. مثال کے طور پہ اسی انسان نے سوال پوچھا کہ کیا آپ کے بیٹے ہیں اور آپ کے بیٹوں نے نام کیا ہے. اب اس معاملے میں حضرت فضا اپنے بیٹوں کے نام بتا سکتی نہیں کہ بھائی ابراہیم ہے، دوسرے کا نام موسیٰ ہے، تیسرے کا نام یحییٰ ہے. ہم سے اگر کوئی پوچھے کہ نہیں ہماری اولاد کا نام کیا ہے تو ہم یہی بتائیں گے، مگر اگر فضا نے تین قرآن کی مستقل آیات اس کے سامنے پڑھی جن میں سے ایک میں ابراہیم کا ذکر تھا، ایک میں موسیٰ کا ذکر تھا، ایک میں یحییٰ کا ذکر تھا، کہ جس کے ذریعے سے انہوں نے یہ پیغام دیا کہ میرا پہلے بیٹے کا نام ابراہیم ہے، دوسرے بیٹے کا نام موسیٰ ہے، تیسرے بیٹے کا نام یحییٰ ہے. جب اس نے پوچھا کہ بھائی آپ کے بچوں کا نام کیا ہے تو حضرت فضا نے پہلے قرآن کی آیت پڑھی واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، یعنی پہلے بیٹے کا نام ابراہیم،
دوسرے اس کے بعد یہ آیت پڑھی وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَقْلِيمًا یعنی دوسرے بیٹے کا نام موسیٰ ہے. تیسرے بیٹے کے لیے آیت پڑھی یحییٰ خُذِ الْکِتَابَ بِقُوَّةٍ یعنی تیسرے بیٹے کا نام یحییٰ. یعنی آپ دیکھیں کہ اہل بیت کی یہ ایک کنیز جو صرف ان کے ساتھ رہی ہے اس کو قرآن کس طرح ازبر ہے اور اس کو قرآن کس طرح وہ زندگی میں قرآن کو استعمال کر رہی ہے. اور واقعی یہ کنیز ہے اور مالک کا عالم یہ ہے کہ علی ابن ابی طالب جیسا انسان کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ اگر میرے گھوڑے کی دستار بھی گم جائے تو میں قرآن سے بھول لوں گا. ایک سلوات آپ دیکھیے کہ علی خود کتنی عظمت کے ساتھ کتنی محبت بہترین انداز میں قرآن کو سمجھے ہوئے ہیں کہ اگر دنیا میں انہیں کوئی مسئلہ ہے تو اس مسئلے کا حل قرآن سے ڈھونڈے. اور یہی ہماری گفتگو کا پیغام ہے کہ ہم اپنی دنیا کی زندگی کے مسائل کا حل قرآن سے ڈھونڈیں. مگر یہاں ایک بہت اہم نقطہ ہے جو میں دو تین منٹ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ قرآن کی مثال علی ہے اور علی کی مثال قرآن ہے. یعنی علی قرآن ہے اور قرآن علی ہے. بلکہ بعض روایات ایسی ملتی ہیں کہ قیامت میں قرآن مولا علی کے چہرے میں ظاہر ہوگا. بالکل اسی طرح جس طرح قرآن علی ہے اور علی قرآن ہے, علی اور قرآن میں ایک صفت کامن ہے اور وہ صفت یہ ہے کہ علی علیہ السلام ہی کی وجہ سے لوگ ہدایت پائیں گے اور کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جو علی ہی کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے. وہ جو علی کو علی کے مرتبے سے بڑھا یا گھٹا دیں گے وہ جہنم میں جائیں گے, اور وہ جو علی کو بالکل ویسے سمجھیں گے جیسے علی ہے وہ جنت میں جائیں گے. قرآن کے اندر بھی یہی صفت ہے کہ اگر آپ نے قرآن کو بالکل ویسے ہی سمجھا جیسا وہ ہے تو وہ آپ کے لیے ہدایت ہے, تو وہ آپ کے لیے رحمت ہے. مگر اگر آپ نے اس کو اپنے کانٹیکسٹ میں سمجھنے کی کوشش کی, آپ نے اس کی آیات کو اپنی طرف سے سمجھنے کی کوشش کی, تو یہی آپ کے جہنم میں لے جائے گی. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ یہ داعشی جو لوگوں کے سر کاٹتے ہیں وہ قرآن کی ایک آیت سے استدلال کرتے ہیں, صحیح؟ اور وہ قرآن کی آیت ہے سورہ انفال آیت نمبر 12, فذبحوا فوق الاعناق, کہ ان کی گردنوں پہ مارو. صحیح, اب ترجمہ صحیح ہے یہ کہ ان کی گردنوں پہ مارو. وذبحوا منہم کل بنان, اب دیکھیں وہ اپنی اس غلط حرکت کو کس طرح استدلال لے رہے ہیں قرآن کی ایک آیت سے, جبکہ اگر وہ حقیقی طور پر قرآن کو پڑھتے, حقیقی طور پر قرآن کو سمجھتے تو انہیں یہ بات اندازہ ہوتا کہ یہ آیت اس کانٹیکس میں نازل ہی نہیں ہوئی. تو آپ دیکھیں کہ وہ یوز قرآن ہی کر رہے ہیں مگر کیونکہ انہوں نے سورس غلط لیا ہے, وہ قرآن غلط سورس سے سمجھ رہے ہیں, وہ قرآن کو لینے کے باوجود گم رہے ہیں. تو اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ قرآن پڑھیں یا قرآن معاشرے میں ہمارے یہاں عام ہو, تو اس بات کا خیال رکھیں کہ ہمیں اجازت نہیں ہے کہ ہم اپنی مطلب طرف سے قرآن کی کسی آیت کا مطلب اخذ کر دیں. اب کیا مطلب اس کا آپ ہر آیت کے بعد تفسیر کھول کے بیٹھے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. مگر کسی آیت کے بارے میں اپنا خیال پیش نہ کریں, جس آیت کے بارے میں آپ کو یہ محسوس ہو کہ یار شاید یہ اس مطلب کے لیے ہے, اس کو ضرور کسی نہ کسی مفسر کی تفسیر سے ویریفائی کریں. مثال کے طور پر تفسیر نمونہ بہت آسان انداز میں لکھی ہوئی تفسیر ہے اور ہم میں سے مجھے یقین ہے کہ کسی کو مشکل نہ ہوگی وہ پڑھنے میں, یعنی اس کے اندر کوئی فلاسفیکل ڈسکشنس نہیں ہے, کوئی مشکل اصطلاحات نہیں ہے, اور بہت سادہ الفاظ میں آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی کی لکھی ہوئی یہ تفسیر ہے. تو بس میں اپنا پیغام اپنی گفتگو ایک ہی نکات سے ختم کرتا ہوں کہ ایک یہ کہ قرآن فہمی ضروری ہے, دوسرا یہ کہ نہ صرف یہ کہ قرآن فہمی ضروری ہے بلکہ قرآن کو اس کے ایکچوئل سورس سے لینا ضروری ہے. میں نے جب یہاں اور اب میرا پیغام ختم ہو گیا تو میں یہاں پہ بیٹھا تو پبلک جاگ رہی تھی, اب مجھے نہیں پتا جاگ رہی ہے یا سو رہی ہے. میں اپنے بعد والوں کے لیے پبلک کو جگا دیا. ملنگوں کی نگاہوں میں عجب مستی نظر آئی. چلے ایک تو جاگ گئے. ملنگوں کی نگاہوں میں عجب مستی نظر آئی, بلندی آسمانوں کی انہیں پستی نظر آئی,
کبھی بہلول نے بیچی کبھی ہر نے خریدی ہے. کبھی بہلول نے بیچی کبھی ہر نے خریدی ہے. خدا مندا تیری جنت بڑی سستی نظر. واہ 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 سبحان اللہ سبحان. خدا مندا تیری جنت بڑی سستی نظر آئی. توحید کی چاہت ہے تو پھر کر وہ بلا چل زحمت. واہ. توحید کی چاہت ہے تو پھر کر وہ بلا چل ورنہ یہ کلی کھل کے کھلی ہے نہ کھلے گی. توحید ہے مسجد میں نہ مسجد کی صفوں میں. توحید ہے مسجد میں نہ مسجد کی صفوں میں. توحید تو شبیر کے سجدے میں ملے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. حیدری تیرے دل میں کیسی گرہ پڑی تجھے اس سے اتنا حسد ہے کیوں. جو نبی کی آنکھ کا نور ہے جو علی کی روح کا چین ہے. کبھی دیکھ اپنے خمیر میں کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے. وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا جو نہ مٹ سکا وہ حسین. سبحان اللہ.